یا الہی بخش دے سید کو روز حشر تو. آفرین خان ہے. سوال ان کا یہ ہے کہ شادی میں مرد کو سونے کی انگوٹھی دی جاتی ہے دولہا کو، تو کیا شادی میں مرد سونے کی انگوٹھی لے سکتا ہے؟ شادی میں مرد سونے کی انگوٹھی لے سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. سونے کا لینا دینا جائز ہے اور وہ ایک قیمتی چیز ہے، ضروری نہیں کہ اس کو پہنا جائے. اور سونا لوگ اچھے برے وقت کے لیے رکھ بھی سکتے ہیں، اس لیے اگر دینا چاہیں تو مرد کو سونے کی انگوٹھی یا سونے کا سکہ یا اور بھی دوسری چیزیں سونے کی دیتے ہیں تو اس کو دے سکتے ہیں. اور اس کا استعمال جو ہے وہ دوسرے طریقے سے بھی کیا جا سکتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ اگر سونے کی انگوٹھی ہو تو وہ اگر پہنی نہیں جائے گی تو خراب ہو جائے گی. تو سونا خراب ہونے والی چیز ہوتا نہیں ہے جلدی، تو اس لیے اس کو دوسرے معاملات میں جو ہے استعمال میں لایا جا سکتا ہے، یعنی بیچ کے اس کی رقم کو یا اس کی زکوٰۃ وغیرہ کے معاملات میں اس کو ادا کر کے، تو اس طریقے سے سونے کو یا دے کر دوسری چیز میں اس کو کنورٹ بھی کیا جا سکتا ہے. یا پھر سونے کی انگوٹھی دے کر بیوی کے لیے ہو سکتا ہے کہ شوہر کچھ بنوا لے، تو یہ سب معاملات کیے جا سکتے ہیں. تو اگر دولہا کو سونے کی انگوٹھی دینا چاہیں شادی میں تو وہ دے سکتے ہیں. کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا؟